بھائیو، امید کرتی ہوں کہ آپ نے میرے جو آپ کو پیغام پہنچانا تھا وہ آپ نے سن لیا ہوگا۔ آج سب سے پہلا جو وظیفہ آپ کے ساتھ پیش کیا جائے گا، پیغام نکاح کے قبول ہونے کا پہلا وظیفہ ہوگا۔ نمبر ایک، میں یہ بات سمجھا دوں کہ اس کا استعمال غلط نہیں کریں گے، نہ ہی شریعت کے خلاف جا کر آپ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے جو آیات سکرین پر چل رہی ہے وہ سکرین سے آیات آپ نوٹ کرو گے، کاپی پر لکھ لو گے پینسل سے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، وہ جو آیات آپ بناؤ گے اس کو مومی کاغذ میں، یعنی کسی جیسے کہ پانی نہ اس آیات تک پہنچ سکے، آپ نے وہ آیات کو بنا کر اپنی بازو پر باندھ دینا ہے، اور جس طرف سے آپ کا رشتہ آیا تھا یا آنا تھا، یا آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا رشتہ اس طرف سے آئے، یا میری خالہ کی طرف سے، میرے ماموں چاچو، یا کسی، آپ چاہتے ہیں یا بہنیں چاہتی ہیں، اس طرح کا اگر کوئی مسئلہ ہے تو اس کا یہ طریقہ ہے کہ آپ نے وہ آیات اپنی بازو پر باندھ دینی ہے جو اوپر چل رہی ہے، بازو پر باندھ کر آپ نے آیات کو، تو جہاں آپ نے پیغام بھیجنا ہے یا آپ چاہتے ہیں کہ وہاں سے ہمیں کوئی اچھا پیغام آ جائے، تو پر آیات اپنے بازو پر بندی رہنے دینا ہے۔ بہنوں کے لیے یہ بات ہے کہ وہ میری بات سمجھ رہی ہوں گی کہ یہ آیات کس وقت آپ استعمال نہیں کر سکتے، وہ دنوں کا حساب ہوتا ہے، اس دن میں آپ وہ آیات اتاریں تو وہ اپنے پاس رکھ لیں اس کے بعد، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے یہ آیات جو ہے ایک کاغذ میں، شاپر والے کاغذ کے اندر، جیسے پولیتھین کے شاپر ہوتے ہیں اس کے اندر اس کو پیک کر کے، تو آپ نے اپنی بازو سے باندھ لیں، تو جب تک یہ آیات رہے گی تب تک آپ کو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے خوشخبری ہی خوشخبری ملے گی، ٹھیک ہے؟ جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہی ہوگا، لیکن طریقہ استعمال کرنے کا ہے کہ آپ کس طریقے سے اس کو استعمال کرتے ہو، ٹھیک ہے؟ تو یہ آیات بہت نایاب ہے، یہ آپ ضرور کیجئے گا۔ اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کو ہمت دے، اور جہاں آپ کی دلی خواہش بھی ہے تو میں چاہتی ہوں کہ وہ بھی پوری ہو جائے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔